साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की तीनों बहनें मौजूदा निज़ाम के लिए दर्द-ए-सर बन चुकी हैं। निज़ाम ने अब इन बहनों से निपटने का फैसला कर लिया है। किस तरह इनके खिलाफ घेरा तंग किया जा रहा है, इस हवाले से खबर को आज की वीडियो का हिस्सा बनाएंगे। जबकि दूसरी जानिब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी जब इमरान खान रिहाई तहरीक के हवाले से अपनी कोशिशें तेज़ कर रहे हैं, तो साथ ही तहरीक इंसाफ से उनके इख्तिलाफ़ात भी मज़ीद शिद्दत इख्तियार करते जा रहे हैं। इमरान खान रिहाई तहरीक और 5 अगस्त के मामले पर क्या चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और सुहेल आफरीदी के दरमियान इख्तिलाफ़ात मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर चुके हैं। इस हवाले से भी खबर को आज की वीडियो का हिस्सा बनाएंगे कि कश्मीर इंतखाबात का एक मरहला मुकम्मल हो चुका है और पहले मरहले के बाद पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान एक बड़ा दिलचस्प किस्म का मुकाबला शुरू हो चुका है। एक दूसरे के बारे में दोनों ऐसे ऐसे सच बोल रहे हैं कि अवाम भी हैरान है। सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद मालिक इस हवाले से क्या इंकिशाफ कर रहे हैं, इस पर भी बात करेंगे। मैं हूं सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं जो कि मौजूदा सूरत हाल है। कश्मीर इंतखाबात का अभी फ़िलहाल सिर्फ एक मरहला मुकम्मल हुआ है, लेकिन उसके बाद दोनों इत्तेहादी जमातें आमने सामने हैं और एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी का एक ना रुकने वाला सिलसिला जारी है। बज़ाहिर एक लफ्ज़ी जंग है कहा जा सकता है। कश्मीर के ये इंतखाबात और इनका ख़ास तौर पर भी पहला मरहला ही जबकि मुकम्मल हुआ था, तो इत्तेहादी जमातों को ये आमने सामने ला चुका है। एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशी और बयानात दिए जा रहे हैं, लेकिन बज़ाहिर अवाम को एक तासुर ज़रूर ये भी दिया जा रहा है कि सिर्फ यही दो जमातें सिस्टम के अंदर मौजूद हैं और अहम हैं। इसके अलावा कोई और जमात रेलिवेंट नहीं है, चाहे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हो या कोई और। तो ये पैगाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी है और दीगर जमातों के लिए भी। एक तरफ जहाँ लफ्ज़ी गोलाबारी एक दूसरे पर जारी है, वहीं साथ साथ जो दीगर जमातें हैं जो दूर बैठी सिर्फ तमाशा देख रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिसने इन इलेक्शंस का बाइकआउट का फैसला किया था, तो बज़ाहिर नून लीग और पीपल्स पार्टी की इस लफ्ज़ी जंग से इस जमात को PTI को भी ये पैगाम जा रहा है कि फ़िलहाल वो सिस्टम से आउट हैं और जो जमातें रेलिवेंट हैं वो सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून हैं। दोनों जमातें बज़ाहिर एक दूसरे के बारे में दिलचस्प किस्म के सच भी बोल रही हैं। अगर ऐसे सच बोले जा रहे हैं जो अगर ये PTI वाले देते तो उनको झूठा करार देकर उनके खिलाफ अब तक कार्रवाई भी शुरू हो चुकी होती। बहरहाल आज़ाद कश्मीर के 3 अजला में नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान सख्त मुकाबला है। बिलावल भुट्टो जरदारी एक तरफ मुस्लिम लीग नून के हवाले से इंतहाई सख्त बयानात दे रहे हैं। मरीम नवाज़ और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को फॉर्म 47 की पैदावार कहा जा रहा है। तो इन दिनों मरीम नवाज़ और बिलावल भुट्टो जरदारी के दरमियान भी एक लफ्ज़ी जंग जारी है। बिलावल भुट्टो जरदारी धांधली के हवाले से दिलचस्प लेकिन सच्चे इंकिशाफात कर रहे हैं। साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स को भी अपनी तरफ मुतवज्जे करने की कोशिश कर रहे हैं। वो कहते हैं कि PTI इलेक्शन के बाइकआउट की बात करे तो एक दो थप्पड़ रसीद करके उन्हें कहें कि वोट उनका हक है और अपना वोट का हक इस्तेमाल करें। इसी मामले के ऊपर सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद मालिक कहते हैं कि इन दोनों जमातों की नूरा कुश्ती को अवाम संजीदा ना ले। ये सिर्फ कश्मीर इंतखाबात के मामले की हद तक है। इसके बाद जल्द ही दोनों जमातें नून लीग और पीपल्स पार्टी 28वीं आईनी तरमीम के मामले पर एक ही मेज़ पर बैठे हुए एक साथ नजर आएंगी। आज़ाद कश्मीर पर नून लीग और पीपल्स पार्टी की लफ्ज़ी गोलाबारी ने बज़ाहिर मज़ीद शिद्दत इख्तियार कर ली है और नून लीग ने बाकायदा बिलावल भुट्टो और उनकी पार्टी से इस्तीफ़ों का मुतालबा भी किया है। वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर इख्तियार वली एक प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की है और कहते हैं कि अगर पीपल्स पार्टी इस हुकूमत को जाली और धांधली ज़्यादा समझती है तो बिस्मिल्लाह करे। सदर पाकिस्तान, चेयरमैन सेनेट, गवर्नर पंजाब, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा और वज़ीर आला सिंध और बलूचिस्तान के ओहदों से फौरी तौर पर इस्तीफ़ा दे दे। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा राजा परवेज़ अशरफ ने हुकूमत और मौजूदा निज़ाम को ये मशवरा दिया है कि उनका कहना है कि सिस्टम को गिराने की कोशिश ना करें। अगर ये सिस्टम हारा तो किसी के हाथ कुछ भी नहीं आएगा। दरअसल नून लीग और पीपल्स पार्टी इस्टेब्लिशमेंट बज़ाहिर एक मुसल्लस की तरह हैं। अगर कहा जाता है इनमें से एक फरीक भी हिल जाए या अपनी जगह पर ना रहे, उसे निकाल दिया जाए, तो बज़ाहिर पूरा का पूरा जो निज़ाम है, पूरी की पूरी इमारत ये ज़मीन बोझ हो जाएगी। और अगर ये निज़ाम गिरता है तो फिर इसका फ़ायदा किसको होगा? तो इसकी सबसे बड़ी जो फ़ायदा उठाने वाली जमात होगी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिसके लीडर इस वक्त इमरान खान अडियाला जेल में उनकी कैद को 3 साल मुकम्मल होने को आए हैं, लेकिन अभी तक मामलात जो हैं कहीं पे भी हल होते हुए नज़र नहीं आ रहे। तो बज़ाहिर इस मुसल्लस को भी बज़ाहिर कहा जाता है कि यही डर उनके अपने दिमागों के अंदर भी है कि अगर निज़ाम हिला तो फिर फ़ायदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को होगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कर रही है? 5 अगस्त का दिन करीब आता जा रहा है, जैसे कि आज 30 जुलाई है, जुमेरात का दिन है, इमरान खान से मुलाकातों का भी दिन है, लेकिन मुलाकात आज भी नहीं होगी। यही कहा जा रहा है कि तवक्को के मुताबिक लोग जाएंगे जिनके नाम फहरिस्त के अंदर दिए गए हैं, लेकिन मुलाकात ना
نہیں کروائی جائے گی، امکان یہی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ فی الحال معاملات جو ہیں وہ کچھ اسی طریقے سے چل رہے ہیں۔ ابھی صورتحال کے اندر جب عمران خان کو 5 اگست کو 3 سال ان کی گرفتاری کو مکمل ہونے جا رہے ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف اور بظاہر سہیل آفریدی بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے نظر آتے ہیں۔ گزشتہ دنوں عمران خان کی گرفتاری کو 3 سال مکمل ہونے کے موقع پر یعنی 5 اگست کے حوالے سے کرنا کیا ہے، اس معاملے کے اوپر پاکستان تحریک انصاف میں ایک اہم اجلاس ہوا۔ تو اجلاس کی اندرونی کہانی جو سامنے آئی وہ یہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر 3 یا 4 رہنما چاہتے ہیں کہ اس دن کو محض ایک علامتی احتجاج کیا جائے، اس سے آگے بڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کوئی احتجاج یا لانگ مارچ یا کوئی سخت قسم کا اعلان کیا تو معاملات جو ہیں وہ ہاتھ سے نکلیں گے۔ فی الحال کوئی بڑا اس طرح کا اقدام نہیں اٹھانا چاہیے، لیکن سہیل آفریدی کیا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ فی الحال اب فیصلہ کن مرحلہ اب شروع کرنا چاہیے اور معاملات جو ہیں ان کو آگے بڑھانے کا وقت آ گیا۔ سہیل آفریدی اس اجلاس کے اندر بھی پارٹی ذرائع کے مطابق بضد تھے کہ لانگ مارچ کا اعلان کرنا ہے یا پھر تحریک کا اعلان، کوئی بڑا اعلان کرنا چاہیے۔ علیمہ خان کی خیبر پختونخوا میں اسٹریٹ موومنٹ کامیابی کے ساتھ جاری ہے۔ موجودہ حالات میں بظاہر جب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان بھی مایوسی کا شکار نظر آتے ہیں، تو اس صورتحال میں جب علیمہ خان اور عمران خان کی بہنیں خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں کا انہوں نے دورہ کیا، وہ باہر نکلی تو عوام نے ان کا والہانہ استقبال کیا۔ بظاہر ایک جمود کا شکار جو نظام پاکستان تحریک انصاف کا نظر آ رہا تھا، اس کے اندر ایک مثبت اقدام علیمہ خان کی اسٹریٹ موومنٹ ثابت ہوئی۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی بھی علیمہ خان کے بعد وہ بھی ذرا دوبارہ فارم میں اور 5 اگست کے معاملے کے اوپر تیاریوں میں مصروف نظر آئے۔ اس حوالے سے بڑے اعلانات بھی کر رہے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے تحریک یا لانگ مارچ کی تاریخ دینے کا بلکہ باقاعدہ ارادہ رکھتے ہیں، لیکن 5 اگست کو لے کر پی ٹی آئی قیادت اب تک اس میں اختلاف رائے موجود ہے۔ اب تک یہ حتمی فیصلہ نہیں ہو سکا کہ انہیں کرنا کیا ہے۔ کچھ گروپس بیسٹ گوھر سمیت کے سمجھتے ہیں کہ 5 اگست کو علامتی احتجاج کرنا چاہیے، کسی بڑی سرگرمی سے گریز کرنا چاہیے۔ دوسری طرف سہیل آفریدی سمجھتے ہیں کہ اب فیصلہ کن مرحلہ آ چکا ہے۔ 5 اگست بظاہر پاکستان تحریک انصاف کے لیے بلا شبہ ایک اہم ترین دن ہے۔ اگر کچھ نہ کیا تو پارٹی کے ورکرز بھی بری طریقے سے مایوس ہو جائیں گے، اور بظاہر اسی موقع پر جبکہ ایک اہم دن کی تیاریاں کر رہے ہیں تو پارٹی کے اندر سے کچھ لوگ سہیل آفریدی کو بظاہر نیچا دکھانے کی کوششیں بھی کر رہے ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ 5 اگست کے ایک جو تضاد ہے دونوں کے موقف میں، تحریک انصاف کی قیادت کچھ اور کہہ رہی ہے، سہیل آفریدی کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو ان کو نیچا دکھانے کا معاملہ بھی کچھ اسی سلسلے سے جڑا ہوا ہے۔ ایک سینئر صحافی انصار عباسی کی رپورٹ کے مطابق سہیل آفریدی عمران خان رہائی فورس بنانے کے لیے سرگرم تھے، تاہم پی ٹی آئی چیئرمین بیرسٹر گوہر علی خان نے اس غیر آئینی فورس کو منظور کرنے سے صاف انکار کیا اور اس منصوبے کو بیرسٹر گوہر نے ناکام بنایا۔ بظاہر رہائی فورس کی بات کی جائے تو ایک ماضی کا محض ایک اعلان اس کو کہا جا سکتا ہے، کیونکہ عملی اقدام کچھ بھی ہوا نہیں تھا، اور جب پھر رہائی فورس کا معاملہ آئینی عدالت پہنچا تو آئینی عدالت کے اندر بھی گزشتہ دنوں سہیل آفریدی یہ جواب جمع کروا چکے ہیں کہ ایسی کوئی فورس حقیقت میں بنی ہی نہیں تھی، اور اس ایسے میں جب فورس بنی ہی نہیں ہے، خود عدالت کے اندر بھی یہ جواب دیا جا چکا ہے، تو اب اچانک اس قسم کی خبریں لیک کرنے کا مقصد کیا ہو سکتا ہے؟ بظاہر بیرسٹر گوہر کے حوالے سے کہ بیرسٹر گوہر نے رہائی فورس بنانے کی منظوری نہیں دی تھی، اس کے درمیان وہ ایک رکاوٹ بنے۔ بظاہر سہیل آفریدی کو قانونی خطرات کے اندر دھکیلنے کی ایک کوشش نظر آتی ہے۔ بظاہر ایسی خبریں اچانک سامنے آنے کا مطلب کہا جا رہا ہے کہ ممکن ہے کہ پارٹی کی اپنی کوئی حکمت عملی ہو کہ کس موقع پر کون سی انفارمیشن کس کو لیک کرنی ہے۔ دوسری جانب سہیل آفریدی ایک طرف جہاں یہ معاملات ہیں تو وہ دوسری جانب کہا جا رہا ہے کہ سمجھ چکے ہیں کہ حالیہ معاملات کے اندر جو کچھ چل رہا ہے اس وقت موجودہ حالات میں، ان کو اندازہ ہو چکا ہے کہ ان کے خلاف جلد ہی کوئی بڑی کارروائی ہو سکتی ہے، ان کو عہدے سے ہٹایا جا رہا ہے۔ سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا کہ باوقار جد و جہد کے ساتھ امر ہونا ہے یا پھر ذلت کا انتخاب کرنا ہے۔ بظاہر یہ بیان ان کی سوچ کی عکاسی بھی کرتا ہے۔ تحریک انصاف اور سہیل آفریدی کو بظاہر اندازہ ہو رہا ہے میڈیا رپورٹس کے مطابق کہ کچھ اشارے مل رہے ہیں، اور ان میں سے ایک اشارہ سہیل آفریدی کے جانے کا وقت بھی، ان کے عہدے سے رخصتی کا وقت بھی آ رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ سہیل آفریدی کی طرف سے 5 اگست کی تیاریاں تحریک یا پھر کوئی لانگ مارچ کی تیاری کا اعلان بھی دراصل اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ وہ جان چکے ہیں کہ ان کو عہدے سے جلد ہی ہٹایا جائے گا، ان کے خلاف ویسے بھی عدالتوں سے گرفتاری کے وارنٹ جاری ہوتے رہتے ہیں، اس کے علاوہ نااہلی کی تلوار بھی ان کے سر پہ لٹک رہی ہے۔ تو ایسی صورتحال کے اندر جب انہیں یقین ہو چکا ہے کہ وہ جلد ہی عہدے سے ہاتھ دھونے والے ہیں، تو پھر اب وہ کھل کر کھیلنا چاہتے ہیں۔ بظاہر اب عہدے کا خوف یا اس سے رکھنے کی کوئی طلب ان کے اندر اب رہی نہیں ہے، بظاہر شاید وہ رکھ بھی نہیں سکیں گے اگر وہ چاہیں بھی تو ایسی صورتحال کے اندر کہتے ہیں کہ عمران خان کی رہائی کے لیے جو بھی کرنا ہے اب وہ کھل کر کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب اس صورتحال کے اندر علیمہ خان اور عمران خان کی باقی بہنوں کے خلاف جو گھیرا ہے مزید تنگ کیا جا رہا ہے۔ ایک طرف آج انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد کے اندر ایک اہم کیس کی سماعت ہوئی ہے۔ عمران خان کی بہنوں علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے خلاف 4 اکتوبر احتجاج کیس کی سماعت تھی۔ عدالت نے عمران خان کی دونوں بہنوں کو
اشتہاری قرار دے دیا۔ علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے دائمی وارنٹ گرفتاری بھی جاری کیے ہیں۔ عدالت نے علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی جائیدادوں کی تفصیلات بھی طلب کی ہیں۔ پولیس نے اشتہاری کی کارروائی مکمل کر کے رپورٹ عدالت میں جمع کروائی اور عدالت نے اسی پولیس رپورٹ کی روشنی کے اندر علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو اشتہاری قرار دیا۔ انسدادی دہشت گردی عدالت کے جج طاہر عباس سپرا نے اس کیس کی سماعت کی تھی۔ دونوں بہنوں کے خلاف تھانہ کوہسار میں مقدمہ درج ہے۔ دوسری جانب جو تیسری بہن ہے ان کا کیا معاملہ ہے؟ لاہور ہائی کورٹ نے NCCIA کو فی الحال نورین نیازی کی گرفتاری سے روکا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے بانی عمران خان کی بہن نورین نیازی کو NCCI کے مقدمے میں گرفتار کرنے سے روکنے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ جسٹس سردار اکبر ڈوگر نے نورین نیازی کی درخواست پر سماعت کی اور عدالت نے نورین نیازی کی 1 ہفتے کے لیے حفاظتی ضمانت منظور کر لی۔ ساتھ ہی عدالت نے حکم دیا کہ نورین نیازی 1 ہفتے کے اندر متعلقہ عدالت کے سامنے پیش ہوں۔ درخواست گزار نورین نیازی کے مطابق NCCIA نے پیکا ایکٹ کے تحت ان کے اوپر مقدمہ درج کر رکھا ہے۔ بری ضمانت کے لیے متعلقہ عدالت میں